चले जी, तो अब सियासी मैदान में ज़रा जंप लगाते हैं और सियासी मैदान में हो क्या रहा है। ज़ाहिर सिनेरियो डिफरेंटली बदलते रहते हैं, बैक स्टोरी जो है वो वही रहती है, जो मेन थीम है वो वही है। वो ये है कि जो हिकमत अमली है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की, वो उस वक्त किसी को समझ नहीं आ रही है। आपको याद होगा कि उन्होंने टाइम दिया था गालिबन 13 या 14 दिसंबर का सिविल नाफरमानी की तहरीक का। फिर उन्होंने उस तहरीक को मशरूत कर दिया था कि अगर हुकूमत हमसे मुज़ाकरात कर लेती है तो हम ये सिविल नाफरमानी की तहरीक नहीं चलाएंगे, और अगर वो हमसे मुज़ाकरात नहीं करती है तो फिर हम ये तहरीक आगे बढ़ाएंगे। अब हुआ क्या है, सिविल नाफरमानी से मुताल्लिक भी PTI का मौक़िफ़ वाज़ेह नहीं है, और वज़ीर आला KP का बड़ा बयान इम्पॉर्टेंट है। वो ये कहते हैं कि सिविल नाफरमानी की तहरीक का ऐलान मैंने नहीं किया था, ये तो बानी ने कहा था। तो ये बड़ा इंटरेस्टिंग उनका बयान है। इस पर अभी कोई क्लैरिटी नहीं आई है, और क्लैरिटी आने पर हम सिविल नाफरमानी करेंगे। तो इट सीम्स लाइक कि जो PTI की जो सेकंड टियर लीडरशिप है वो थोड़ा सा अपने आप को डिस्टेंस करती हुई हमें यहाँ नज़र आ रही है, जो बानी के एक कहते हैं ना कि उनकी जो पॉलिटिक्स है उससे। अच्छा जी, आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं। वज़ीर आज़म के सियासी मुशीर राना सनाउल्लाह फरमाते हैं कि ये लोग D चौक से भाग गए, इनकी गाड़ियों पर लोगों ने डंडे मारे। इस्लामाबाद वाक़े में PTI सोशल मीडिया सेल ने झूठ को सच दिखाने की कोशिश की है। राना सनाउल्लाह साहब का स्टेटमेंट है। अब वफाकी वज़ीर इत्तलात अता तारड़ के ये कहते हैं कि अली अमीन गंडापुर कहते हैं कि अगली कॉल पुरअमन नहीं होगी। तो आप बताएं, अब तक इनकी कौन सी ऐसी कॉल थी जो पुरअमन रही? अब ऐसे हालात में इत्तेहादी ज़रा आंखें दिखाते हुए हमें हुकूमत को दिखाई दे रहा है। चेयरमैन सेनेट जिसका ताल्लुक पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से है, यूसुफ रज़ा गिलानी कहते हैं कि पीपल्स पार्टी हुकूमत में शामिल होना चाहती है और ना ही शामिल होगी। आई डोंट नो, दे आर नॉट पार्ट ऑफ द कैबिनेट, लेकिन ये रीइटरेट उन्होंने क्यों किया, इसके पीछे क्या कहानी है, बड़ा इंटरेस्टिंग है। अच्छा, तहफ़्फ़ुज़ात से वो कहते हैं हुकूमत से हमारे मुज़ाकरात जारी हैं, जबकि MQM के डॉक्टर खालिद मकबूल सिद्दीकी फरमाते हैं कि जो गवर्नरशिप हमें मिली है ये खैरात में नहीं मिली है। हुकूमत में रहते हुए MQM को हालात तब्दील करने की कोशिश करनी चाहिए। सो ये तमाम तर बयानात हैं, और फिर आगे MQM ये भी फरमाती है कि जी ये वजारतें हमें तोहफे में नहीं मिली हैं। तो अचानक से MQM पीपल्स पार्टी ये हुकूमत से इतने नाला क्यों नज़र आ रहे हैं, ये एक सिनेरियो बन रहा है, इस पर भी बात करेंगे। लेकिन सबसे पहले पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में हो क्या रहा है, पार्टी के अंदर से जो एक बयानात डिफरेंट किस्म के आ रहे हैं वो किस बात की खमाजी करते हैं, इस पर बात कर लेते हैं। ब्यूरो चीफ इस्लामाबाद खावर घुम्मन ने हमें ज्वाइन किया है। खावर, थैंक यू सो मच, गुड मॉर्निंग टू यू। ज़रा बताइएगा, अब पहले तो अली अमीन गंडापुर साहब, मुझे याद है जब शंघाई कॉन्फ्रेंस हो रही थी उस वक्त ही कहते थे कि हम यहाँ से जब तक नहीं जाएंगे जब तक हमारे बानी हमसे नहीं कहेंगे कि वापस चले जाओ। D चौक की वो बात कर रहे थे। अब ये कहते हैं जी सिविल नाफरमानी की जो कॉल है वो मैंने नहीं दी थी, वो बानी ने दी थी। तो अगर बानी ने दी थी तो बानी की बात अगर पहले मानी जा रही थी तो अब क्यों नहीं मानी जा रही, ये हुआ क्या है तहरीक इंसाफ? मेरे ख्याल में अगर आप उनका पूरा बयान सुने तो अली अमीन गंडापुर साहब ने यही फरमाया। उनसे मेरे ख्याल जब सहाफ़ी ने सवाल किया तो उन्होंने कहा कि ये कॉल मैंने नहीं दी, ये हमारे बानी ने दी है, और जाहिर है जो भी वो फैसला करते हैं वो उसके ऊपर अमल दरामद करना बहैसियत पार्टी कारकुन वो हमारे ऊपर फर्ज होता है और हमने करना ही करना है। तो जहाँ तक मैंने उनका बयान सुना है, बाकी देखिए आपका जो सिविल नाफरमानी की डेट्स तो दे दी गई थी ना, 13 और 14, तो हुआ क्या फिर? वो अमल दरामद तो नहीं हुआ जो वो कह रहे हैं कि हमें करना होता है। बिल्कुल, इसके ऊपर इनके अपने इत्तेहादियों के साथ बातचीत हो रही है, उसके ऊपर मिलाए अमल। कल भी जिस तरह इनका एक अपोजिशन मुत्तहिदा अपोजिशन का एक इजलास हुआ है, आज गालिबन एक आध केसेस के अंदर जो पेशी है बानी PTI की, तो वहाँ पे इनके मुलाकात के चांसेस हैं, और वहाँ से वे अगला लाए अमल अपने वो बानी PTI से लेंगे, अपने कायद से लेंगे। लेकिन देखिए इसमें जो असल कहानी है ना, वो कहानी ये है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है उसने अपने एक जो है 5 रुकनी कमेटी का ऐलान किया हुआ है मुज़ाकरात के लिए। आपको याद होगा अब तो 4-5 दिन हो गए। उसके बाद से लेके हम देख रहे हैं कि हुकूमत की तरफ से बिल्कुल कोई उस तरह की वो हरकत हमें नज़र नहीं आ रही, और बार बार वो यही कह रहे हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ वाले कि पहले आप कहते थे कि हम मुज़ाकरात के लिए तैयार नहीं हैं, हम मुज़ाकरात के लिए तैयार हैं, तो अब आप हमसे बात ही नहीं कर रहे। तो अब अगर ये हुकूमत फर्ज करें मुज़ाकरात नहीं करती तो वो कह तो रहे हैं कि हम जाएंगे सिविल नाफरमानी की तरफ। देखिए सियासत के अंदर बहुत सारे जो बयानात होते हैं ना, जिस तरह
یہی بھی کہا جاتا تھا کہ ہم آپ کو پیٹ پھاڑیں گے، گھسیٹیں گے، ہم یہ کریں گے، وہ کریں. میرے خیال میں آل اکراس دا پارٹی میں، چاہے لیکن وہ پاکستان خابر پیپلز پارٹی ہو، ایک لیڈر پھر لیس پارٹی جو ہے اس میں اس طریقے کا ایک کہتے ہیں نا عمل شروع ہونا جس میں ہم دیکھ رہے ہیں کہ ایک پیج پہ نہیں ہے اور یہ پورا ایک پیٹرن ہے. یہ آپ دیکھ لیں یہ شروع ہوا جب علیمہ خان صاحبہ نے کہا کہ جی ہم احتجاج کریں گے، پھر سنجانی اور ڈی چوک اس میں کنفیوژن ہو گیا، بیرسٹر صاحب کچھ بیان دیتے تھے پھر یہ بیان. تو کیا ہم یہ سمجھیں کہ جو حکومت میں شامل پیپلز پارٹی پاکستان تحریک انصاف کے جو کارکن ہیں علی امین گنڈاپور صاحب ہیں، ظاہر سی ایم کے پی ہیں، وہ ڈسٹنس کر رہے ہیں اپنے آپ کو بانی کی پالیٹکس سے؟ کین وی سے دیٹ؟ دیکھیں میرے خیال میں کسی بھی یہ پاکستان تحریک انصاف کے لیے نہیں، میں کہوں گا یہ پاکستان مسلم لیگ نون ہو تو نواز شریف صاحب کی سوچ یا ان کے فیصلے سے کوئی بندہ اپنے آپ کو ڈسٹنس نہیں کر سکتا. اب پاکستان پیپلز پارٹی کا معاملہ آ جائے تو ہم یہ نہیں کہہ سکتے کہ کسی موقع کے اوپر کوئی بھی ان کا پارٹی کا لیڈر جو ہے مراد علی شاہ صاحب وہ کل کو یہ کہیں گے جی میں بلاول بھٹو زرداری صاحب کے فیصلے سے پیچھے ہٹتا ہوں، یا ہم یہ کہیں کہ وہ پیچھے ہٹتے ہوئے نظر آتے ہیں. اگر انہیں پیچھے ہٹنا ہے تو پھر انہیں چیف منسٹر وہاں پہ نہیں رہنا. تو یہ جو پاکستان تحریک انصاف کے اندر بھی وہی معاملہ ہے کہ اگر فرض کریں ان کے بانی کوئی فیصلہ کرتے ہیں اچھا یا برا، اس کے اوپر ہم بات کر سکتے ہیں کہ کتنا صحیح فیصلہ ہے کتنا غلط فیصلہ ہے. لیکن کے پی جو ہے کے پی کے سی ایم اگر یہ کہیں کہ جی یا ہم اس کے اوپر یہ کامنٹ کریں کہ جی وہ اپنے آپ کو علیحدہ کر رہے ہیں، تو ایسا فی الوقت کم از کم ہمیں نظر نہیں آ رہا. ہاں ایک وجہ جو بہت بنیادی یہ ہے صدف کے کمیونیکیشن، آپ کو پتہ ہے کہ وہ گیپ ہوتا ہے. مختلف گروپس مختلف جو ہے اوقات میں ملتے ہیں اور ہر گروپ کے ساتھ جب بات ہوتی ہے ڈفرینٹ کانٹیکس کے اندر، ظاہر ہے وہ وہاں پہ جو گروپ جاتا ہے تو اس کے پاس ایک اپنا ایک آرگومنٹ ہوتا ہے، اس کے اوپر بانی پی ٹی آئی ایک اپنی رائے دیتے ہیں تو وہ باہر آ کے ظاہر ہے اسی رائے کا اظہار کرتے ہیں. تو ہمیں ایسا لگتا ہے کہ جیسے کافی زیادہ ان کے اندر جو وہ جو ہے نا اتفاقی ہے. لیکن ظاہر ہے اس وقت پارٹی کے اندر مختلف ہم دیکھ رہے ہیں کہ کچھ لوگ ابھی تک آپ نے دیکھا ہے کہ وہ ابھی وہ گرفتاریوں سے بھاگے ہوئے ہیں، کچھ لوگ چھپے ہوئے ہیں، کچھ لوگ ظاہر ہے اقتدار کے اندر ہیں جس طرح آپ نے بتایا کے پی کے اندر ہے. تو آرا مختلف ہے ان کی، اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے. لیکن اگر بانی پی ٹی آئی نے کسی دن یہ کہہ دیا سب کو ملا کے یا بلا کے کہ جی یہ کام کرنا ہے، تو وہ کامیاب ہو یا ناکام ہو، وہ اچھا فیصلہ ہو یا برا فیصلہ ہو، اس کے اوپر میرے خیال میں ان کو سرنگو تو کرنا پڑے گا. میں اچھا، نہیں سمجھتا کہ جو کے پی کے چیف منسٹر صاحب انکار کرتے ہیں. وہ کیا ایشوز ہیں؟ کیا بہت زیادہ گریونسز ہیں؟ بہت ہی اس وقت سگنیفیکنٹ ایشوز ہیں؟ پیپلز پارٹی کے چیئرمین سینٹ جو ہیں وہ تنقید کر رہے ہیں اور تحفظات کا اظہار کر رہے ہیں، ایسے میں ایم کیو ایم بھی آ گئی ہے. سو یہ کیا معاملہ ہے خابر؟ کچھ خبریں ہیں اس سے ریلیٹڈ یا یہ بس ٹیمپرری ایک ایشو ہے جو سارٹ آؤٹ ہو جائے گا؟ صدف اس کے اوپر دو زاویے ہیں. پہلی بات یہ ہے کہ کیا پاکستان پیپلز پارٹی کسی بھی موقع کے اوپر حکومت کا ساتھ چھوڑ سکتی ہے؟ یہ جو وفاق کے اندر انہوں نے ان کے ساتھ اتحاد کیا ہوا ہے، کیونکہ بغیر پیپلز پارٹی کی سپورٹ کے شہباز شریف صاحب وہ پرائم منسٹر نہیں رہ سکتے. اس کا جواب یہ ہے کہ وہ بالکل نہیں چھوڑ سکتے اور نہ ہی ان کے پاس یہ آپشن ہے. اس کی بڑی بنیادی سی وجہ یہ ہے کہ آپ نے جس ایگریمنٹ کے تحت یہ سارا آپ اس اقتدار کا حصہ بنے، اس کے تحت آپ نے جو پاکستان کی صدارت آپ کے پاس ہے، جو ہے اسپیکر ڈپٹی اسپیکر نیشنل اسمبلی آپ کے پاس ہے عہدہ، چیئرمین سینٹ کا جو عہدہ ہے وہ بھی آپ کے پاس ہے، 2 صوبائی حکومتیں بلوچستان اور سندھ کی وہ بھی آپ کے پاس ہیں. لہٰذا ایسا نہیں ہو سکتا کہ آپ اس ایگریمنٹ سے باہر نکلیں اور کہیں کہ جی نہیں اب ہم نے آپ کا ساتھ نہیں دے رہا کیونکہ لوگ یہ ہمیں یہ تانے دے رہے ہیں. کوشش وہ یہ کر رہے ہیں کہ پنجاب کے اندر ان کو اقتدار کے اندر کچھ حصہ ملے، کیونکہ ان کا جو ایگریمنٹ ہوا تھا پنجاب میں کچھ ڈیولپمنٹ فنڈز ملنے تھے، ان کو کچھ پوسٹنگ ٹرانسفرز کے حوالے سے ان کے ساتھ مشاورت ہونی تھی. پچھلے ہفتے ہم نے وہ ندیم افضل چند صاحب کو اپنے ساتھ لیا تھا تو انہوں نے یہ ہمیں بتایا کہ بنیادی جو ہمارا معاہدہ ہوا تھا اس کے اندر یہ بات تھی کہ کوئی بھی جو بڑا فیصلہ صوبائی سطح کے اوپر ہوگا، پالیسی میکنگ لیول کے اوپر، تو ہماری پارٹی سے مشورہ کیا جائے گا. سو وہ ہم سے مشورہ نہیں کر رہے. لہٰذا یہ سیاسی بیان بازی ہے. میں نہیں دیکھ رہا اور میں نہ ہی میں سمجھتا ہوں کہ پیپلز پارٹی
مستقبل قریب کے اندر کوئی اس حکومت سے علیحدہ ہو جائے، ایسا ہوتا ہوا کم از کم مجھے نظر نہیں آ رہا۔ چلے ٹھیک ہے، تھینک یو سو مچ خاور ہمارے ساتھ تھے صبح سویرے۔ ہم جانا چاہ رہے تھے جی جو ہمارا کیپٹل سٹی ہے جہاں ساری سیاست وہاں اس کے ارد گرد گھومتی ہے، تو وہاں کیا ہو رہا ہے، سو آپ کو اچھا خاصا آئیڈیا ہو گیا ہوگا۔ اب ملک کے حالات اگر بہترین ہو تو پھر جو واقعہ اب میں آپ کو بتانے جا رہی ہوں اس طرح کے واقعات پھر پیش نہ آئیں، لوگوں کو ضرورت نہ پڑے کہ وہ کسی دوسرے ملک جا کے روزگار کی تلاش کریں۔ اور بڑا ایشو رہا پچھلے دنوں بھی، برین ڈرین کا مسئلہ رہا پاکستان میں، اور لوگ جو ہیں وہ بہتر مستقبل کی خاطر، اچھے مستقبل کی خاطر اپنی زندگیاں داؤ پر لگا کر ایسے ایسے راستے اپناتے ہیں جو کہ غیر قانونی بھی ہوتے ہیں اور پرخطر بھی ہوتے ہیں، یعنی ڈینجرس بھی ہوتے ہیں، اور اس کی صورت میں کبھی کبھی ہم دیکھتے ہیں کہ وہ اپنی جانوں سے بھی ہاتھ دھو بیٹھتے ہیں یا کسی ڈیٹینشن سینٹر میں جی ان کو سالوں زندگی گزارنی پڑتی